گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارتی فستائی مودی حکومت اپنے زیر تسلط جموں کشمیر ماں نت نواں چانکیائی سامراجی اور اسرائیلی حربہ تحت کنڈا نا ازمان کی کوششاں ماں جھٹی ہوئی ہے۔ مقبوضہ ریاست جموں کشمیر میں ایک تازہ ترین اقدام ماں مودی حکومت نے ختمی انتخابی فہرستہ ماں 7.72 لاکھ ووٹراں شامل کی ہوئے جنہاں ماں اکثریت غیر ریاستی ہندوؤں کی ہے۔ 7.72 لاکھ ووٹر نہ شامل کرن کو مقصد نام نہاد اسمبلی انتخابات ماں بی جے پی نہ فائدہ پہنچانو ہے۔ 7.72 لاکھ غیر ریاستی ہندو ووٹر نہ شامل کرن کو ایک اور مقصد کشمیریاں نہ بے اختیار کرنو ہے۔ کشمیری مسلمانوں نے بے اختیار کرن کی شروعات اس ویلے تو ہی ہوئی تھی جد 5 اگست 2019 ماں فستائی مودی حکومت نے غیر قانونی غیر آئینی اور یک طرفہ فیصلہ کا طور پر دفعہ 370 کی رکاوٹ نہ دور کر دیتو تھو۔ مقبوضہ ریاست جموں کشمیر میں مودی حکومت حلقہ بندیاں نہ پہلے ہی دوبارہ ترتیب دے کے ہندو اکثریتی علاقہ جموں نہ زیادہ سیٹ تھما دیتی ہیں۔ دراصل آر ایس ایس بی جے پی گٹھ جوڑ ہیرا پھیری کے نال انتخابات کے ذریعے ہندو وزیر اعلیٰ نہ کشمیریوں کا سراور مسلط کرنا چاہو ہے۔ یو آج کو نہیں بلکہ کشمیر میں ہندو وزیر اعلیٰ کو قیام ہندوتوا طاقتاں کو چرکھوں خواب تھو جس نہ آن زبردستی عملی شکل دیتی جا رہی ہے۔ فستائی مودی کو حتمی مقصد کشمیر میں نہ صرف مسلم شناخت نہ ختم کرنا بلکہ انہاں کی تہذیب تمدن اور ثقافت ور کاری ضرب لانی ہے۔ اہل دانش کو کہنا ہے کہ ایسی صورت حال ماں کشمیری عوام نہ چکن نہ رینو پے گو اور ہندوتوا ڈیزائن نہ ناکام کرن واسطے ہر سطح پر جودھی کرنی پیں گی، کیونکہ کشمیری عوام نے 4.5 لاکھ تو زیادہ قربانی انتقال اقتدار واسطے نہیں بلکہ اپنا بنیادی اور پیدائشی حق حق کے خود ارادیت واسطے دیتی ہیں۔ دوجے پاسے کشمیری عوام نے ایک واری پھر اس عزم کو یادو کی ہوئے کہ ہندوتوا ڈیزائن نہ کشمیر ماں پاش پاش کی ہو جائے گو۔